حسن کو زہر مل گیا سوچتی رہی حسن امیر ہے حسین غریب ہے حسن کا جنازہ گھر سے نکلا سوچتی رہی حسن امیر ہے حسین غریب ہے علاقے میں امیروں کے جنازے نکلتے ہیں رعایا کیسے آتی ہے کوئی پھول لے آتا ہے کوئی چراغ لے آتا ہے کوئی خوشبو لے آتا ہے کوئی قرآن لے آتا ہے کوئی تسبیح لے آتا ہے لیا قرآن رکھ میرے سر پہ کائنات کا پہلا امیر ہے حسن جس کا جنازہ گھر سے نکلا رعایا میں سے کوئی خنجر لے آیا کوئی نیزہ لے آیا کوئی تلوار لے آیا کوئی پتھر لے آیا کوئی تیر لے آیا کوئی کمان لے آیا 700 تیر کمان سے نکلا 71 حسن کے جنازے میں لگے تیروں بھرا جنازہ لے کے حسین گھر آیا علی کی بیٹی کی نگاہیں پڑی پہ ماتم کر کے دوڑی حسین کو سینے لگائی آنکھیں چومی کبھی منہ چوما حبش کی ملکہ آگے بڑھی عالیہ خیر تو ہے جنازہ حسن کا واپس آیا تو حسین کو چوم رہی ہے علی کی بیٹی نے کہا میں 40 سال سے سوچ رہی ہوں حسن امیر ہے حسین غریب ہے چوم اس لیے رہی ہوں میرے امیر کے جنازے کا یہ حال ہے